بسم الله الرحمن الرحيم وفي انفسكم افلا تبصرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شاخ نهال سدرئی خار و خسے چمن مشو منکر او اگر شدی منکر خیشتن مشو انتہائی واجب الاحترام واجب الادب قائد ما مرشد ما جانشین سلطان الفقر حضور حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب سرپرست اعلی اصلاحی جماعت والمی تنظیم العارفین سجادہ نشین آستانہ عالیہ شہباز عارفاں حضرت سخی سلطان محمد عبدالعزیز صاحب دربار عالیہ حضرت سلطان باہور رحمۃ اللہ علیہ انتہائی واجب الاحترام علماء کرام مشائخ عظام معزز محترم مہمانان گرامی بھائیو بزرگو ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں استاد محترم قبلہ مولانا صاحب کی بات سے اپنی بات کو شروع کرنا چاہوں گا کہ کام کرتی ہے نظر کام کرتی ہے نظر نام ہے پیمانے کا کر رہی ہے در حقیقت کام ساقی کی نظر مے کدے میں گردش ساغر برائے نام ہے ہم جو خدام اور صدور اصلاحی جماعت ہیں اور یہ پیغام لے کے جو دنیا کے طول و عرض میں جاتے ہیں ہم تو محض ایک ساغر کی حیثیت رکھتے ہیں اس ساغر کے اندر جو کچھ ہے اس کا نشہ بھی اور جو کچھ ساغر سے باہر نگاہ سے آتا ہے وہ تمام کا تمام نشہ وہ ساقی کی نگاہ سے ہے میرے بھائی اور بزرگوں آپ تمام احباب اور ہم تمام شرکائے محفل انتہائی خوش قسمت اور خوش نصیب ہیں کہ ہمیں سلطان العارفین حضرت سلطان باہور رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ پہ سلطان الفقر حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کے آستانہ عالیہ پہ حاضری کا شرف نصیب ہوا اور ہماری یہ حاضری بالخصوص کئی برکات اور کئی صفات کی حامل ہے جس میں ہم یہاں حاضری میں بالخصوص جب اس حاضری کی دعوت ہمیں کارکنان و صدور اصلاحی جماعت والی تنظیم العارفین کی زبان سے ملتی ہے تو ہمیں اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ ہماری اس حاضری کی ڈائمنشنز بڑھ جاتی ہیں اس کی سمتیں بڑھ جاتی ہیں ہم یہاں یقیناً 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 تزکیہ نفس بھی حاصل کرتے ہیں
یقیناً ہم تصفیہ قلب بھی حاصل کرتے ہیں، یقیناً اس شہنشاہ کریم کے در اقدس کی حاضری سے ہماری روح بھی بیدار ہوتی ہے، ہمارا سینہ بھی روشن ہوتا ہے، ہمارا دماغ بھی کھلتا ہے، یقیناً، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر اس ملک کی، اس ملت کی اور انسانیت کی اس ڈوبتی ہوئی اور ہچکولے کھاتی ہوئی ناؤ کو سنبھالنے کا بھی ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور یہ وہ تمام صفات ہیں جو ایک مرد خداگاہ، جو ایک مرد قلندر اس کی بارگاہ سے ہمیں نصیب ہوتا ہے۔ نہ تخت و تاج میں، نہ لشکر و سپاہ میں ہے، جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں ہے۔ اور حضور سلطان الفقر حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی ذات عالیہ کے حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے جس عالمگیر پیغام کی بنیاد رکھی، جس کی صدائے بازگشت آج مشرق اور مغرب میں یکساں مؤثر ہے، اور جس کی آواز کو آج سنا اور محسوس کیا جا رہا ہے، جس کی آواز اور جس کی للکار سے آج استعماری سامراجی یزیدوں کے ایوان کانپ رہے ہیں، یہ وہ جماعت ہے، یہ وہ تحریک ہے کہ جس کی بنیاد اقرار باللسان و تصدیق بالقلب کے اوپر رکھ دی گئی، جس کی بنیاد ظاہر اور باطن کے امتزاج پہ رکھ دی گئی، اور جس کی بنیاد شریعت اور معرفت دونوں پہ قائم ہے۔ اور میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ نوجوانان ملت اور نوجوانان قوم کی تربیت کے لیے اگر اس وقت عالم اسلام میں کوئی سب سے مؤثر اور سب سے مستحکم اور محکم تحریک کام کر رہی ہے تو وہ اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم العارفین ہے۔ یہ وہ واحد پلیٹ فارم ہے جسے کسی تعصب کے بغیر، کسی تفریق اور کسی تقسیم کے بغیر تمام مکاتب فکر کے، تمام مذاہب عالم کے لوگ اس کی آواز کو سنتے ہیں اور اس کی آواز کو اپنا محسوس کرتے ہیں، اور اس کی مضبوطی اور اس کی طاقت کو وہ اس نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یقیناً یہی آواز ہے جو اس کائنات کا مستقبل ہے، جو اس جہان کا مستقبل ہے، جو اس زمین کا مستقبل ہے۔ کیوں؟ اگر ہم صرف علم کے اعتبار سے دیکھیں، علم حاصل کرنے کے تین طریقے ہیں۔ علم انسان کو تین طرح سے حاصل ہوتا ہے۔ ایک علم جو آپ کے محسوسات اور آپ کے مشاہدات کے ساتھ وابستہ ہے، دوسرا علم کہ جو ادراک اور عقل کے ساتھ وابستہ ہے، اور تیسرا علم وہ ہے جس کو ہم عرفان کہتے ہیں یا معرفت کہتے ہیں، جو محسوسات اور مشاہدات کا علم ہے۔ اس میں بعض اوقات بغیر پڑھے بھی، بغیر لکھے بھی انسان سیکھتا ہے، انسان پڑھ لیتا ہے، جس طرح ایک کسان کھیتی باڑی کا علم حاصل کرتا ہے۔ وہ کھیتی باڑی پہ کوئی کتاب نہیں پڑھتا، وہ ہل چلانے کی کوئی کتاب نہیں پڑھتا،
وہ بیج اور دانہ پھینکنے کی کوئی کتاب نہیں پڑھتا، مگر اس کو کھیتی باڑی کا، ہل چلانے کا، بیج دانہ پھینکنے کا، پانی لگانے کا، نالے بنانے کا اس کو علم ہوتا ہے۔ اسی طرح جو بچہ ہے وہ خوراک لینے کے طریقے وہ پڑھتا نہیں، اس کو سکھائے نہیں جاتے، بلکہ اس کے مشاہدات اور اس کے احساسات اس کو اس علم سے آشنائی عطا کرتے ہیں۔ پھر جو دوسرا طریقہ ہے عقل کا اور ادراک کا، اس کا تعلق اکتساب کے ساتھ ہے، جد و جہد کے ساتھ، کاوش کے ساتھ ہے، مطالعے کے ساتھ ہے، مطالعے کے اوپر تجربات کے ساتھ ہے، ان کے اس مطالعے کے احتساب کے ساتھ ہے، اس مطالعے کے تجزیے کے ساتھ ہے، اس مطالعے کی تفسیر کے ساتھ ہے، اس مطالعے کی تعویل کے ساتھ ہے، اس مطالعے کی تشریح کے ساتھ ہے، جو عقل اور ادراک کے ساتھ وابستہ ہے، جو علم کی دوسری قسم ہے۔ اور جتنی بھی اس وقت ایولوشن آف نالج ہے دنیا کے تمام بڑے جامعات کے اندر، وہ جامعات مشرق کے اندر ہوں یا وہ جامعات مغرب کے اندر ہوں، وہ جامعات یورپ میں ہوں، امریکہ میں ہوں، کینیڈا میں ہوں، ایشیا کے اندر ہوں، وسط ایشیا کے اندر ہوں، جنوبی ایشیا کے اندر ہوں، مشرق وسطی کے اندر ہوں، وہ فار ایسٹ کے اندر ہوں، وہ جہاں پہ بھی ان علوم کا ارتقا ہو رہا ہے، وہ ارتقا ان دو علوم کے اوپر ہو رہا ہے، محسوسات کے ساتھ اور ادراک کے ساتھ، اکتساب ہے۔ اور ایک کمی، جو کمی اس وقت دنیا کے سائنسدانوں کی، فلسفیوں کی اور علم کے تجربات کے متلاشیوں کی ایک آرزو اور ایک جستجو بن گئی ہے، جس کو مغرب کے محققین اور مغرب کے تجربہ کرنے والے، جس کی جستجو کے اندر وہ دیوانے ہو چکے ہیں، وہ انتہا پہ پہنچ چکے ہیں، وہ انتہا کی حدوں سے آگے گزر رہے ہیں، جس نے ان کی اس جستجو کو اضطراب میں تبدیل کر دیا اور اس اضطراب کو دیوانگی میں تبدیل کر دیا اور اس دیوانگی کو جنون میں تبدیل کر دیا، اور وہ جنون وہ مسلسل بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ، اس جستجو کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے نقطۂ کمال پہ کیوں نہیں پہنچ رہے، وہ اپنے نقطۂ کمال پہ اس لیے نہیں پہنچ رہے، اس لیے آج تک کسی محقق نے، کسی مغرب کے سائنسدان نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں نے علم کی حقیقت کو پا لیا ہے، میں نے کائنات کے مقصود کو پا لیا ہے، میں نے کائنات کے مطلوب کو پا لیا ہے، میں نے مقصد حیات کو پا لیا ہے، اس لیے آج تک کوئی مغرب کا مفکر یہ دعویٰ نہیں کر سکا۔ کیوں؟ کہ ان کے علم کی تمام بنیاد وہ علم کی پہلی دو قسموں کے اوپر ہے، محسوسات کے اوپر ہے اور ادراک یعنی تعقیل کے اوپر ہے، عقلیت کے اوپر ہے، جو علم کی آخری قسم ہے، جس قسم کو پا کے، جس مقصود پہ پہنچ کے وہ عالم کے دعویٰ کرتا ہے، وہ محقق کے دعویٰ کرتا ہے، وہ مفسر کے دعویٰ کرتا ہے، وہ شارح کے دعویٰ کرتا ہے کہ ہاں میں نے علم کے مقصود کو پا لیا ہے، میں نے علم کے مطلوب کو پا لیا ہے۔ علم کی وہ تیسری قسم وہ عرفان ہے اور وہ معرفت کا علم ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ جنہیں عقلیت کا شہنشاہ کہا جاتا تھا، حجت الاسلام کا لقب ہے ان کا، کئی عشرے ان کے اسی دشت کی سیر اور اس کی سیاحت میں گزرے، مگر امام غزالی رحمت اللہ علیہ اپنے علم کے کمال پہ پہنچنے کا دعویٰ انہوں نے نہ کیا۔ ایک طویل عرصہ عقلیت کا شہنشاہ کہلانے کے باوجود
فلسفے کی یونانی بنیادوں کو اکھاڑ پچھاڑ کے رکھ دیا امام غزالی نے. یونانی فلسفے کو اس کی بنیادوں سے ہلا کے رکھ دیا, نئے فلسفے کی داغ بیل ڈالا, نئے رجحانات, نئے اظہارات, نئے انکشافات متعارف کروائے, مگر اپنے علم کے مطلوب اور اپنے علم کے مقصود کو پانے کا دعویٰ نہ کیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام ہوا, انہوں نے مقصود کے پہ پہنچنے کا دعویٰ نہ کیا, مگر جب دعویٰ کیا کہ ہاں اب میں نے علم کے مقصود کو پا لیا ہے, اب میں نے علم کے مطلوب کو پا لیا ہے, اب میں علم کی حقیقی اساس تک پہنچ چکا ہوں کہ علم چاہتا کیا ہے, علم کیوں یہ چاہتا ہے کہ مجھے حاصل کرو, خدا نے کیوں علم کو نور کہا, خدا نے کیوں علم کو اس کائنات کو سمجھنے کا وسیلہ بنایا, تو وہ دعویٰ حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس وقت کیا کہ جب انہوں نے نرے فلسفے سے توجہ اپنی ہٹا کر انہوں نے جب اپنی توجہ اپنے باطن کی طرف کی اور اپنے باطن کے اندر جب انہوں نے اس حقیقت کو پا لیا, جب اس انکشاف کو پا لیا, جب اس عرفان کو پا لیا, جب اس معرفت کو پا لیا, اور جب اپنے مقصود حیات کو پا لیا, جب اپنی زندگی کے مقصد کو پا لیا, تو پھر امام غزالی رحمت اللہ علیہ یہ دعویٰ فرماتے ہیں کہ ہاں اب میں علم کے مقصود تک پہنچ چکا ہوں. اور مغرب کے علمی ایوانوں کے اندر اس وقت جو بحث جاری ہے وہ ان کی اس جنون کو اور ان کی اس دیوانگی کو بڑھا رہی ہے. میں تمام مغربی اہل دانش اور اہل فکر کی توجہ اس طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ لوٹ کے آؤ علم کی اس اساس کی جانب جسے اقبال نے کہا کہ علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا, آتش رومی کے سوز سے باہر عشق کی ان بہاروں اور عشق کے اس وجدان اور عرفان سے باہر تمہیں علم کا مطلوب اور تمہیں علم کا مقصود نصیب نہیں ہو سکتا, علم بڑھتا جائے گا, علم تخریب کرتا جائے گا. علم نے ترقی کی مغرب میں, اتنی ترقی کی, اتنی ترقی کی, اتنی ترقی کی کہ روحانیت کے بالکل قریب پہنچ گیا. اہل علم میری بات کو سمجھنے کی کوشش فرمائیں گے, اس کمال پہ پہنچا, اس کمال پہ پہنچا کہ ایک چھوٹے سے ذرے کو, ایک چھوٹے سے آئٹم کو مغرب کے سائنسدان آئنسٹائن نے یہ کہہ دیا کہ یہ دنیا کی طاقت کا منبع ہے, اس سے بڑھ کے علم کا عروج کیا ہو سکتا ہے کہ علم حاصل کرنے والا وہ اس نتیجے پہ پہنچ جائے کہ یہ چھوٹا سا ذرہ جسے ہم حقیر سمجھ کے جھٹلا دیتے ہیں یہ کائنات کی طاقت کا منبع ہے, یہ اس علم کی تعمیر تھی. مگر جب وہ علم صرف محسوسات کے اوپر اور ادراکات کے اوپر رہا, اس علم میں عرفان نہ آیا, تو پھر آئٹم کی وہی تھیوری تھی جس نے ہیروشیما اور ناگاساکی کو تباہ کر کے رکھ دیا, جو آج ہمیں دنیا میں بار بار ایٹمی جنگ مسلط ہو جانے کا خدشہ دلاتا ہے. یہ اس علم کی تخریب ہے جس میں ادراک تھا, جس میں محسوسات تھے, مگر اس علم کے اندر عرفان نہیں تھا. اور اگر علم میں عرفان نہیں ہوگا, میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, پورے ایک سمندر کو, پوری ایک طویل بحث جو کئی کتابوں میں لکھی جا سکتی ہے اس کو سمیٹ کے ایک جملے میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ اگر علم عرفان پہ مبنی نہیں ہوگا, اس علم کی جتنی تعمیر ہوگی,
اس علم کی جتنی تعمیر ہوگی اس علم کی جتنی تعمیر ہوگی اس کا نتیجہ تخریب نکلے گا, اس کا نتیجہ تعمیر نہیں نکل سکتا. جو مرضی ہو جائے اگر وہ علم صرف محسوسات اور ادراک کے اوپر مبنی رہے اس سے آپ عرفان کو نکال دیں. کیوں؟ کہ اس علم سے فرد کے اندر مادیت بڑھتی ہے, اور جب فرد کے اندر مادیت بڑھتی ہے تو میں بار بار یہ بات ہمیشہ دہراتا ہوں, بالخصوص میرے اسلامی جماعت اور تنظیم العارفین کے تحریکی ساتھیوں اس بات کو اپنے ذہنوں میں نقش کریں کہ جیسے جیسے فرد میں مادہ پرستی کا رجحان بڑھتا ہے, جیسے جیسے فرد میں مادیت بڑھتی ہے ویسے ویسے معاشرے کے اندر مادیت بڑھتی جاتی ہے, اور مادیت ضد ہے انسانیت کی. مادیت انسانیت کے ایک جز ضرور ہے, لیکن اگر آپ مادیت کو آزاد چھوڑ دیں, اگر آپ مادیت کو بے لگام گھوڑے کی طرح چھوڑ دیں, اگر مادیت کو آپ شتر بے مہار کی طرح چھوڑ دیں, تو وہ مادیت وہ انسانیت کی ضد بن جاتی ہے. انسانیت اور مادیت آمنے سامنے کھڑی ہو جاتی ہیں. پھر وہ مادیت کی عمارت وہ یہ چاہتی ہے کہ انسانیت کی عمارت یہ زمین بوس ہو جائے, یہ صفحہ ہستی سے مٹ جائے. اور آج ہم جو دیکھ رہے ہیں بار بار دنیا میں, وہ چاہے اسلامی دنیا کے اوپر ہونے والی بمباری ہو یا وہ چاہے غیر اسلامی دنیا کے اوپر ہو, وہ ایٹم بم کی بار بار ہمیں وہ خوف دلانے والی جنگ ہو, یہ تمام کا تمام جو ہے یہ اسی تخریب کی کارستانی ہے, یہ اسی مادیت پرستی کی کارستانی ہے. اور میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس لیے ہماری جو یہ بار بار ایک آواز اور بار بار یہ ندا اور بار بار یہ صدا اور بار بار یہ پکار اور بار بار یہ دعوت اس آستانہ عالیہ سے حضور جانشین سلطان الفقر کی قیادت کے اندر یہ پوری دنیا کے اندر جا رہی ہے, یہ ندا اسی لیے جا رہی ہے کہ ہم نے محسوسات کو ترک نہیں کرنا, ہم نے ادراک کو عقل کو مادیت کو ہم نے ترک نہیں کرنا, بلکہ اس کو ہم نے ایک ارتقاء کی نئی سمت دینی ہے. اور اس کے اندر جب ہم وہ عرفان کا پہلو داخل کر دیں گے تو پھر اس دنیا کے تمام علوم وہ تخریب بھی کرتے رہیں ان کا نتیجہ تعمیر نکلے گا. لیکن جب تک اس میں عرفان داخل نہیں ہوتا ہر تعمیر کا نتیجہ تخریب نکلے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب فرد ایک انسان جب اپنے باطن سے ناآشنا ہو جاتا ہے, جب وہ اپنی حقیقت سے ناآشنا ہو جاتا ہے, تو پھر اس کی نظروں کے اندر انسانیت کی قدر و قیمت نہیں رہتی. وہ انسان کو یہی سمجھتا ہے یار کیا ہے. خدا نے اسی کے متعلق کہا ہے نا کہ خلقنا الانسان من نطفۃ نمشاج, ہم نے اس کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا, یہ غلیظ پانی سے یہ گندے پانی سے یہ پیدا ہوا ہوا یہ وجود, یہ انسان, یہ کیڑا مکوڑا, اس کی حیثیت کیا ہے؟ تو جب مادیت کا رجحان بڑھتا ہے تو پھر انسان اسی آیت پہ بیٹھ جاتا ہے خلقنا الانسان من نطفۃ نمشاج, پھر اس کی نظر سے یہ ختم ہو جاتا ہے کہ خدا نے کہا تھا کہ یہی میرا نائب ہے جاؤ اس کو سجدہ کرو. یہ پھر اس انسان کا وقار ختم ہو جاتا ہے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, اے حضرت انسان تو اس زمین کے اوپر, تو اس کائنات کے اندر, تو اس جہان کے اندر خدا نے تجھے اپنے تمام اختیارات کا مظہر بنا کے بھیجا ہے, خدا نے تجھے اپنی قدرت کا مظہر بنا کے بھیجا ہے, خدا نے تجھے اپنی طاقتوں کا مظہر, تجھے مجبور اور مقہور بنا کر نہیں بھیجا, تجھے آزاد بنا کر بھیجا, تجھے اپنی تمام طاقتوں کا منبع بنا کر بھیجا, اور تجھے اپنا نائب بنا کر بھیجا, تجھے اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا. اور تیرے متعلق اللہ نے اپنے کلام میں یہ چھ قسمیں اٹھائیں کہ وَالتِّين وَالزَّيْتُون وَطُورِ سِينِين وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِين لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. خدا نے چھ قسمیں اٹھا کے کہا کہ ہم نے انسان کو احسن التقویم بنایا ہے, تمام مخلوقات میں سب سے خوبصورت اور حسن و جمال والا بنایا. اور پھر انسان کی نظر سے یہ فرمان اوجھل ہو جاتا ہے کہ وفی انفسکم, وفی انفسکم, اے حضرت انسان میں تیرے انفس کے اندر موجود ہوں, میں تیری ذات کے اندر موجود ہوں, میں تیری سانسوں کے اندر موجود ہوں, میں تیرے سینے میں ہوں, میں تیرے دل میں ہوں. افلا تبصرون,
تو میری جستجو کیوں نہیں کرتا؟ اتصبرون وکان ربک بصیرا، اے بندے تیرا رب تیرے انتظار میں بیٹھا ہے کہ کب میرا بندہ چل کے میری طرف آتا ہے، اور تو ہے کہ تجھے میری پرواہ ہی نہیں؟ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی راہ روے منزل ہی نہیں۔ تو انسان جب مادیت میں غرق ہو جاتا ہے تو پھر وہ انسانیت کا یہ پہلو اپنی نظروں سے گرا دیتا ہے کہ وفی انفسکم، یہ کس کی جلوہ گاہ ہے، کس کا ٹھکانہ ہے، میں کس کا مکان ہوں، میرا مکین کون ہے، میری یہ ہڈیاں، میرا یہ گوشت، میرا یہ وجود، اس وجود کے اندر وہ دل جو پنہا ہے، جو پوشیدہ ہے، وہ کس کی جلوہ گاہ ہے؟ کون کہہ رہا ہے کہ لا یسعنی اردی ولا سمائی، میں آسمانوں میں اور زمینوں میں نہیں سماتا، ولا کی یسعنی قلب عبد المومن، بلکہ میری ذات کی سمائی وہ بندہ مومن کے دل کے اندر ہے، وہ حضرت انسان کے دل کے اندر ہے۔ ارے انسان، تیرا یہ دل یہ خدا کی جلوہ گاہ ہے، تو مکان ہے، خدا تیرا مکین ہے، اور جب مکین اس وجود میں جلوہ گر ہو جاتا ہے، جب مکین کے اس مقام و قیام کا پتا، جب حضرت انسان کی قلب کی آنکھیں اس مقام کا، اس آرام کا، وہ جب اس کا مشاہدہ کر لیتی ہیں، تو پھر اس انسان کی جو نگاہیں ہیں وہ اس انسانیت کو، وہ اس کائنات کو ایک محدود نظریے کے اندر نہیں دیکھتی، بلکہ پھر وہ اس کائنات کو ایک لا محدود دائرے میں دیکھتی ہیں، پھر وہ اس کائنات کی حقیقت کو جان لیتی ہیں، اور پھر وہ بندہ مومن، اور پھر وہ مرد کامل جو مصطفیٰ کریم کی سنت کا صدقہ، جو مصطفیٰ کریم کی اطاعت اور اتباع اور پیروی کا صدقہ، پھر وہ اس پورے عالم انسانیت کی خاطر وہ ایک رحمت بن جاتا ہے، اس کا ایک ایک فیصلہ، اس کا ایک ایک قدم وہ اس کائنات کے مثبت کام کے لیے اٹھتا ہے، وہ اس کائنات کی تعمیر کی خاطر اٹھتا ہے، وہ اس کائنات کے وقار کو بلند کرنے کی خاطر اٹھتا ہے، اور وہ اس کائنات کے اس ہجوم کو، ان مخلوقات کو، الخلق عیال اللہ، تمام مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اور پھر وہ سلطان الفقر کی طرح وہ پرچم اٹھاتا ہے اور پوری انسانیت کو کہتا ہے کہ آؤ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ وہ پرچم ہے، اور بلا تفریق و تقسیم اس پرچم کے نیچے جمع ہو جاؤ۔ اور دیکھیے، جب تک وہ حقیقی انسانیت بیدار نہیں ہوتی، تیرے وجود پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گراہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی، اور میں پھر یہ کہوں گا، آپ کائنات کا انکار کر دیں، آپ زمان کا انکار کر دیں، آپ مکان کا انکار کر دیں، آپ علم کا انکار کر دیں، آپ آسمان کا انکار کر دیں، سیاروں کا، ستاروں کا، سورج کا انکار کر دیں، زمین کا انکار کر دیں، پانی کا انکار کر دیں، مگر اپنا انکار مت کرو۔ زمین کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، آسمان کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، زمان کا، مکان کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، ستاروں کا، سیاروں کا، مہر و ماہ کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، اپنا انکار کرو گے غرق ہو جاؤ گے۔ اسی لیے اقبال نے کہا، شاخ نہال سدری خارو خسے چمن مشو، منکر او اگر شدی منکر خیشتن مشو، اس کا منکر ہوتا ہے تو ہو جا، ارے خدا کے بندے منکر خیشتن مشو، اپنا انکار مت کر۔ کیوں؟ کہ تیرا وجود وہ کس کا مکان ہے، اور تیرے وجود کا مکین کون ہے؟ یہ تمام وہ دعوت، اور یہ وہ نظریہ، اور یہ وہ عالمگیر نظریہ
سلطان الفقر نے ہمیں عطا کیا کہ جاؤ اور پوری کائنات کو اعلان کر کے یہ بتا دو کہ ہر تفریق، ہر تقسیم، ہر زنجیر سے آزاد ہو کے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار اور اس کی تصدیق کے ساتھ یہ چھتری تھامے ہوئے کائنات کو امن دینے کی خاطر یہ قافلہ رواں دماں ہے. امن چاہتے ہو تو آؤ اس میں شامل ہو جاؤ. اور آپ دیکھیں یہ وہ دور ہے، یہ وہ وقت ہے جب خانقاہیں، جب روحانی ادارے وہ سکوت پذیر ہو گئے، وہ صوفی کے تھا خدمت حق میں مرد، محبت میں یکتا حمیت میں فرد، عجم کے خیالات میں کھو گیا، یہ سالک مقامات میں کھو گیا، حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان ہی راکھ کا ڈھیر ہے. جب یہ کیفیت ہو گئی اور اس دور پرا شوب کے اندر، اس پرفتن دور میں میرے مرشد کریم نے یہ جھنڈا کھڑا کیا اور اپنے آپ سے بے نیاز ہو کر تمام مادی اور دنیاوی ضرورتوں سے بے نیاز ہو کر آپ نے اس عالمگیر تحریک کی ضرورت محسوس کی اور میرے تمام اولین تحریکی ساتھی اس بات کے گواہ ہیں کہ جہاں آپ نے ایک صاحب ارشاد مرشد کی ڈیوٹی ادا کی، جہاں آپ نے ایک ہادی اور رہبر کی ڈیوٹی ادا کی، جہاں آپ نے طالبان مولا کی رہنمائی کی، اور جہاں آپ نے اس عالمگیر تحریک کی بنیادیں رکھیں، خدا کی قسم میرے مرشد کریم نے جب تحریک کی بات کی تو وہ تمام تقاضے پورے کیے جو ایک کارکن پہ فرض ہوتے ہیں. سفر فرمائے سردی اور گرمی کی پرواہ کیے بغیر، پہاڑ اور ریگستان کی پرواہ کیے بغیر، پیدل سفر کیے، جہازوں پہ کیے، ریل گاڑی پہ کیے، گاڑیوں پہ کیے، گھوڑوں پہ کیے، پیدل چلے، کانٹے چبھے، نوکیں چبھیں، مگر اس تحریک نے اپنے اس کمال پہ پہنچنا تھا اور یہ پہنچی ہے اور انشاءاللہ اس کا کمال مستقبل کا مورخ بھی دیکھے گا. اور جب آپ آج آستانوں پہ جائیں تو آپ کو علامہ کے اس شعر کی ترجمانی نظر آتی ہے کہ رہا نہ حلقہ صوفی میں سوز مشتاقی، فسانہ ہائے کرامات رہ گئے باقی. آپ نے ان فسانہ ہائے کرامات سے بلند ہو کر عشق مصطفیٰ کا پیغام دیا اور عمل کا پیغام دیا. کیوں؟ جیسے اقبال نے کہا تھا کہ گئے وہ ایام، اب زمانہ نہیں ہے صحرا نوردیوں کا. اب ایسا صوفی نہیں چاہیے جو گدڑی کندھے پہ ڈالے اور ریگستان کو منہ کر جائے اور دنیا سے قطع تعلق کر لے، جو پہاڑوں میں اور جنگلوں میں اور غاروں میں نکل جائے. نہیں، اب کیسا صوفی چاہیے جہاں میں مانند شمع سوزاں میان محفل گداز ہو جا. اب ایسا صوفی چاہیے جو کائنات کی اس بزم کے اندر، جو کائنات کی اندھیروں میں ظلمت میں ڈوبی ہوئی اس انسانیت کے اندر ایک چراغ کی طرح روشن ہو اور سورج کی طرح اس کائنات کے اوپر چھا جائے.
جس کے اجالے اس کائنات کی ظلمت کو ختم کر دیں، کائنات کی تاریکیوں کو مٹا دیں۔ اور جیسے اقبال نے پھر کہا کہ بیا کہ غلغلہ در شہر دل برا فگنیم، بیا کہ غلغلہ در شہر دل برا فگنیم، جنون زندہ دینا ہر زگرد صحرا نیز، آؤ آؤ بیا کہ غلغلہ در شہر دل برا فگنیم۔ آؤ میرے بھائیو، آؤ میرے دوستو، کہ اب جا کے دنیا کی آبادیوں میں، اب جا کے دنیا کے شہروں میں غلغلہ فگنیم یہ رولا ڈال دیں، یہ شور ڈال دیں۔ کیوں؟ کہ ہم زندہ دل ہیں، ہم زندہ دل ہیں، ہم زندہ دل ہیں، اور جنون زندہ دلا ہر زگرد صحرا نیست۔ زندہ دلوں کا جو جنون ہوتا ہے وہ ہر زگرد صحرا نہیں ہوتا، وہ صحراؤں میں نہیں بھٹکتا، بلکہ وہ انسانیت کی بزم میں جاتا ہے، اور انسانیت کے اوپر چھائے ہوئے ظلمت کے، تعصب کے، تفریق کے ان اندھیروں کو مٹا کے وہ وہاں پہ توحید کی اور رسالت کی شمع روشن کر دیتا ہے، جس سے یہ زمانہ جگ۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ اس وقت اس دنیا کو اسی چیز کی ضرورت تھی اور ہے کہ ایسے روشن خیال لوگ جن کے پاس محسوسات کا علم بھی ہو، جن کے پاس ادراک کا علم بھی ہو، عقل کا علم بھی ہو، اور پھر ان کے پاس عرفان بھی ہو، اور وہ دنیا میں نکلے تو آپ دیکھیں کہ دنیا کی تقدیر کیسے بدلتی ہے۔ اور اس کے لیے جو یہ آواز، جو یہ پکار اور جو یہ ندا اس وقت بلند ہو رہی ہے، میرے بھائیو اور بزرگو، میں ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر کہوں گا کہ شاید ہمیں اپنی تاریخی حیثیت کا اندازہ نہیں کہ ہم کس عہد کے اندر، کس تحریک کے ان اجتماعات کے اندر بیٹھے ہیں، اور شانہ بشانہ اس تحریک کے کارکنان کے آگے بڑھ رہے ہیں۔ یہ آنے والا مورخ ہماری صفات اور ہمارے تذکرے کرتے ہوئے اس کا قلم نہیں رکے گا کہ یہ وہ جانثار تھے، یہ وہ جانباز تھے جنہوں نے اول حیثیت میں اس تحریک کی خاطر قربانیاں دیں۔ اور آج یہ وہی تحریک ہے، جو واحد وہ تحریک ہے جس کے ہاتھ کے اندر انسانیت کے امن کا علم ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ اس وقت جو سب سے بڑی ہمارے لیے کوفت کا اور تکلیف کا باعث ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے یقیناً ایسے وسیع النظر، وسیع القلب اور صاحب بصیرت نوجوان ہیں جو ان قوتوں کو للکار رہے ہیں، مگر ہمارے نوجوانوں کی اکثریت، ہمارے معاشرے کے اکثر نوجوان، ہماری ملت کے اکثر نوجوان، بلا تقسیم اور بلا تفریق تمام مکاتب فکر کے نوجوان، وہ اس الہادی، سامراجی، استعماری اور یہودی میڈیا کی یلغار کے سائے میں تپ رہے ہیں۔ اور یہ وہ ہمارا نقصان ہے کہ جب آپ کسی مادہ پرست قوم کے سر سے معیشت کی اور اقتصادیات کی چھتری اٹھا لیں تو ان قوموں کی کمر ٹوٹ جاتی ہے، ان قوموں کی ہڈیاں وہ جکڑی جاتی ہیں، وہ شکنجوں میں آ جاتی ہیں، وہ مسلی جاتی ہیں، ان کے چہرے مسخ ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں
کہ اقتصادی نقصان نے ہمارا چہرہ مسخ کر دیا. کیوں؟ کہ ان ملتوں کا دار و مدار، ان قوموں کا دار و مدار وہ اقتصادیات کے اوپر ہے، وہ معاشیات کے اوپر ہے. ان کا سرمایہ ان کے فارن ریزروز ہیں، ان کا سرمایہ ان کا کرنسی ایکسچینج ہے، ان کا سرمایہ وہ ان کے پیٹرولیم کی وہ ان کی وہ شکنجہ ہے جس سے وہ دنیا کے نظام کو چلانے کی بات کرتے ہیں. غور کیجئے ہمارا سرمایہ کیا ہوگا. ہمارے پاس نہ معیشت رہی، نہ اقتصادیات رہی، نہ وہ خزانے رہے، نہ ہم نے ان کو تلاش کرنے کی کوشش کی. رہ سہ کے بچا کھچا سرمایہ جو ہمارے ہاتھ کے اندر تھا، جس سے ہماری امیدیں وابستہ تھیں، جس سے ہمارا مستقبل وابستہ تھا، اور وہ ہمارا سرمایہ، وہ ہماری ملت کو نوجوان تھا، جس سے ہمیں یہ توقع تھی، جس سے ہمیں یہ امید تھی کہ یہ اس ملت کا نوجوان یہ افق پہ اس ستارے کی مانند ہوگا جو ان ستاروں پہ جا کے کمندے ڈالے گا. مگر ہم نے اس حقیقت کو محسوس نہیں کیا، اور برائی کی وہ شاخیں، برائی کی وہ جڑیں جو آج ہم کیبل کی صورت کے اندر، جو آج ہم ان فحش اور ان فرسودہ اور ان خرافات سٹوریز کی شکل میں گھسیڑ کے پہلے اپنے گھر میں لے گئے، اور پھر اس کے بعد ہم نے غیر ضروری طور پہ اپنے گھروں کے اندر دنیا کے جدید رابطے کا بہانہ بنا کے اپنی آنکھوں کو دھوکہ دیتے ہوئے، اپنے دلوں کو دھوکہ دیتے ہوئے، اپنے ضمیر کو دھوکہ دیتے ہوئے، اپنے دماغ کو دھوکہ دیتے ہوئے کہ جناب رابطہ 21ویں صدی کی بہترین سہولت ہے. رابطے کے ذرائع سے پہلے رابطے کے ذرائع کے استعمال کی تربیت ضروری تھی. ہم نے مواصلات کا نظام، یہ موبائل ایس ایم ایس سروس اور یہ موبائل کے یہ جو مختلف ہمیں پیکجز دکھائے گئے، ہم ان کے نرغے کے اندر آ کر اس جدت کو اپنا کر آج دیکھ رہے ہیں. ہمارا فیملی یونٹ بکھر رہا ہے، ہمارا خاندانی ڈھانچہ بکھر رہا ہے، اور پھر ہمارے خاص کر اس جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے اندر جو بالی ووڈ نے اپنا اثر رسوخ بڑھایا، جو ان کے سٹوری نگاروں نے، جو ان کے فلم نویسوں نے، جو ان کے افسانہ نویسوں نے، جو ان کے شعرا اور ان کے ادبا نے ہمارے اندر وہ ایک رسم ڈالی، وہ رسم جس کی بنیادیں شہوت کے اوپر تھیں، جس کی بنیادیں حوث کے اوپر تھیں، جس کی بنیادیں نفسانیت پرستی کے اوپر تھیں، اس کو انہوں نے محبت کے اس لطیف پردے میں لپیٹ کے ہمارے سامنے کیا، اور وہ شوگر کوٹڈ پوائزن وہ ہمارے وجودوں میں، ہمارے جسموں میں جاتا رہا، اور آج نتیجہ یہ نکلا ہے کہ یہ پورا معاشرہ اس گندی فرسودہ شہوت بھری، حوث بھری، حرص بھری، نفسانیت بھری اس محبت کا شکار ہو کے، اور آج میں کون کون سی مثالیں آپ کے سامنے میرے بھائیوں اور بزرگوں کے گنواؤں. اخبارات کو دیکھیے، ٹیلی ویژنز کی رپورٹس دیکھیے، اور آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر یہ جو ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک کے اندر یہ محبت کے نام پہ خودکشیاں، اور یہ غیرت کے نام پہ قتل، اور یہ کورٹ میرجز، اور یہ تمام کی تمام بغاوت جو اس معاشرے کے اندر بپا ہو چکی ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار آپ ہیں، اس کا ذمہ دار میں ہوں، اس کے مجرم آپ ہیں، اس کا مجرم میں ہوں، اس کے مجرم ہم ہیں کہ ہم نے یہ خرافات اپنے گھروں کے اندر الاؤ کی، ہم نے یہ نجاستیں، ہم نے یہ غلاظتیں خود اپنے ہاتھوں سے لے کے اندر آئے، اور یہ وہ زہر تھا جو خود ہم نے اپنے معاشرے کو پلا دیا. اور وہ بات جو اقبال نے مغرب کے لیے کہی تھی، وہ ہمیں اپنے اوپر آتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ تمہاری تہذیب اپنے ہاتھوں سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا. اور آج دیکھیں ہماری تہذیب ہمارے ہاتھوں سے خودکشی کر رہی ہے، آج دیکھیں ہمارا معاشرہ وہ ہمارے ہاتھوں سے مر رہا ہے، آج دیکھیں ہمارا فیملی یونٹ وہ ہم اپنے ہاتھوں سے اس کی وہ دھجیاں بکھیر کے اڑا رہے ہیں، آج ہمارا یہ خاندانی ڈھانچہ اس کے تانے بانے
وہ خود ہم اپنے ہاتھوں کے ساتھ ان کو ادھیڑ رہے ہیں. اور پھر تعجب اس بات پہ ہوتا ہے جب اس بات پہ صدا بلند کی جاتی ہے, جب اس پہ آواز بلند کی جاتی ہے, تو پھر وہ شوشہ پرداز جو مغرب کی آغوش میں پرورش پا کے آتے ہیں, جو مغرب کی ایجنسیوں کے فنڈز کھاتے ہیں, جو ان سے سرمایہ لے کے اپنی دہاڑی لگا کے معاشرے کو تباہ کرتے ہیں, کبھی وہ ہیومن رائٹس کے نام پہ اٹھتے ہیں, کبھی وہ ویمن رائٹس کے نام پہ اٹھتے ہیں, اور کبھی وہ جدت پسندی کے نام پہ اٹھتے ہیں, کبھی وہ سیکولرزم کے نام پہ اٹھتے ہیں. مجھے ایک سیکولر ملا, کہنے لگا جی سیکولرزم از دا بیسٹ وے آف لائف. میں نے کہا بھائی کیسے سیکولرزم ایک بہترین ذریعہ ہے زندگی گزارنے کا؟ کہتے ہیں جی آپ کو آزادی ہے, آپ جو مرضی کرتے پھرے. میں سویڈن میں رہتا ہوں, میں یہ ہوں, میں وہ ہوں, مجھے آزادی ہے ہر طرح کرنے کی. میں نے کہا سیکولر تو پھر وہ ہوتا ہے جس کے اوپر کوئی قانون اپلائی نہیں ہوتا. تم جاؤ اور سویڈن کے رولز کو تم ان کو پامال کرو, اور پھر میں دیکھوں گا کہ سویڈش معاشرہ تمہیں سیکولر مانتا ہے یا نہیں مانتا. اگر سیکولرزم کا اطلاق ہوگا تو مذہبی قوانین کے اوپر اگر ہوگا تو یہ ضروری ہوگا کہ پھر سیکولرزم کا اطلاق وہ ملکی قوانین کے اوپر بھی ہوگا. سیکولرزم کا اطلاق اگر دینیات کے اوپر ہوگا تو پھر سیکولرزم کا اطلاق وہ قانونیات کے اوپر بھی ہوگا. اگر دین کے نظام کو چیلنج کرے گا سیکولرزم تو پھر وہ ملکی نظام کو بھی چیلنج کرے گا. اگر دین کے اصول کو توڑے گا تو پھر ملک کے اصول کو بھی توڑے گا. اگر دین کے قانون کو پامال کرے گا تو پھر ملک کے قانون کو بھی پامال کرے گا. اور یہ ہمیں یہ سمجھنا ہے, اس حقیقت کو ہم نے اس کو اپنے ادراک کے ساتھ, اپنے مشاہدے کے ساتھ. میں یہ بتا دوں, میں یہ بات آپ پہ مسلط نہیں کر رہا کہ آپ ضروری میری بات مانیں ورنہ آپ کافر ہو جائیں گے. نہیں, میں کوئی تنگ نظری کی بات نہیں کر رہا. آپ جائیں, آپ اس کا کھلے دل کے ساتھ مطالعہ کریں, آپ اسلام کی جانبداری بھی چھوڑ دیں, آپ سیکولرزم کی جانبداری بھی چھوڑ دیں, اور آپ اپنی ریسرچ کے ساتھ معاشرے کا مطالعہ کریں, پچھلے 200 سال کے معاشرے کا مطالعہ کریں کہ سیکولرزم کی جب آواز بلند ہونی شروع ہوئی تو اس سے لے کے آج تک سیکولرزم نے دنیا کو کیا دیا. اور پھر آپ دیکھیں کہ فیملی یونٹس جس طرح سے دنیا میں بکھرے. آپ زمانے جاہلیت کے فیملی یونٹ کو دیکھیں اور آج کے فیملی یونٹ کو دیکھیں. میری ریسرچ کے مطابق, میری تحقیق کے مطابق, جسے آپ چیلنج کرنے کا اختیار رکھتے ہیں, میری وہ ناقص تحقیق یہ کہتی ہے کہ ہمارا آج کا فیملی یونٹ, ہمارا آج کا خاندانی ڈھانچہ اور ہمارا آج کا معاشرہ, یہ وہ معاشرہ بن چکا ہے, یہ وہ فیملی یونٹ بن چکا ہے, یہ وہ خاندانی ڈھانچہ بن چکا ہے جو زمانہ جاہلیت کا فیملی یونٹ تھا, جو زمانہ جاہلیت کا خاندانی ڈھانچہ تھا, جو رسم و روایات, جو حیوانی آزادی, حیوانیت کی سطح تک جو آزادی وہ زمانہ جاہلیت کے معاشرے میں تھی, آج وہی آزادی وہ ہمارے اس جدت پسند معاشرے کے اندر ہے. کون اس کا قاتل ہے؟ آپ کو, مجھے, ہم سب کو اس قتل کی ذمہ داری قبول کرنی ہوگی, اس کی دیت ادا کرنی ہوگی, اپنی معاشری قدر, اپنی معاشرتی قدروں کو بحال کرنا ہوگا. اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر ہم خودکشی کر رہے ہیں. اگر ہم, آج بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم اس کا دفاع اور اس کا تحفظ کر دیتے ہیں. اور پھر سنیے, ہمارے اس خطے کا سب سے بڑا سیکولر چودھری, ہمارے اس خطے کا سب سے بڑا جمہوریت, آپ اس کا حشر دیکھیں کہ جس پہ 600 سال کے لگ بھگ جس خطۂ اراضی پہ مسلمانوں کا قبضہ رہا بلا شرکت غیرے, ظہیر الدین بابر نے تعمیر کروائی تھی بابری مسجد, اور ظہیر الدین بابر کے بعد ہمایوں, اور ہمایوں کے بعد پھر شیر شاہ سوری کا دور آتا ہے. اس کے وسط میں پٹوار کا تمام نظام وہ شیر شاہ سوری کے دور میں مرتب ہوا, اور ہمارے جتنا بھی زمینوں کا ریکارڈ ہے وہ شیر شاہ سوری کے عہد میں مرتب ہوا. اور شیر شاہ سوری کے عہد میں جس جگہ پہ بابری مسجد واقع ہے, وہ مسجد, وہ شیر شاہ سوری کے وقت سے جب سے پٹوار کا نظام ہندوستان میں بنا, وہ مسلمانوں کے نام تھا وہ خطہ اراضی. اب اس تاریخ کے ساتھ وہ ڈاکومنٹیشن شیر شاہ سوری سے لے کے 1949 تک چلتی آئی. اب 1949 میں ہنگامہ کھڑا ہوا کہ یہ رام کی جنم بھومی ہے. اب رام کی جنم بھومی کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. پھر ہوا جی کہ جناب بابری مسجد پہ مختلف کیسز کیے گئے,
किए गए और उस सेकुलर स्टेट की, दुनिया की उस बड़ी जमहूरियत की हकूमती पार्टी ने, जो उस वक्त रूलिंग पार्टी थी, जो इकतदार में थी, उन्होंने अपने सेकुलरिज्म का मुजाहरा करते हुए उन्होंने आके बाबरी मस्जिद को अपनी निगरानी में शहीद करवा दिया। और जब बाबरी मस्जिद शहीद हो गई, अभी गुज़श्ता दिनों फैसला आया कि जनाब वो जमीन जो है वो 3 तबकों में तकसीम की जाएगी, सिखों को दी जाएगी और आधी उसका एक हिस्सा जो है वो हिंदुओं को दिया जाएगा और उसका जो एक हिस्सा है वो मुसलमानों को दिया जाएगा। भाई किस कायदे कानून के तहत आप ये फैसला कर सकते हैं? आप जमीन का रिकॉर्ड तो देखें, 550 साल से जमीन का रिकॉर्ड कहता है कि मैं मुसलमानों की मलकियत हूं। आप आज आके कहते हैं कि जी उसको 3 हिस्सों में तकसीम कर दो, ये आपका सेकुलरिज्म है, ये आपकी जमहूरियत पसंदी है, ये आपकी आजाद अदालतें हैं। और ये सिर्फ यहां पे नहीं, वो बेल्जियम कहता है जी मैं सेकुलर मुल्क हूं, फिर सेकुलर मुल्क में तुम एक खातून की मर्जी है वो निकाब ओढ़े या ना ओढ़े। तुम कौन होते हो अपनी पार्लियामेंट में जाके कहने वाले कि खातून को निकाब ओढ़ने की पाबंदी है? तुम कैसे सेकुलरिज्म का दावा कर सकते हो? और फिर आप देखें, जब ये कहते हैं कि ये राम की जन्मभूमि थी, तो राम की जन्मभूमि का सबूत आपके पास कहां से आया? ये एक तारीखी नौइयत की बात है कि राम की तमाम जो आपको चीजें मिलती हैं, वो रामायण, जो हिंदुओं की एक कदीम और बड़ी मोतबर किताब है रामायण, मैंने देखा है रामायण को गौर से, रामायण तारीख की किताब नहीं, रामायण एक लेजेंडरी है और लेजेंडरी के अंदर आपको कोई हिस्टोरिक रेफरेंस नहीं मिलता, तारीख का हवाला नहीं मिलता। अब रामायण में जब उसके जन्म दिन का जिक्र नहीं, जब उसके जन्म का जिक्र नहीं, यह भी पता नहीं कि मौसूफ थे भी सही या नहीं, आप कैसे कह सकते हैं कि यह रामायण की जन्मभूमि है जिसको के गुजरे हुए 5,500 साल हो गए और उसके कोई तारीखी हवाला नहीं, कोई तारीखी सबूत नहीं, कोई तारीखी किताब नहीं, एक लेजेंडरी की बुनियाद पर आप कैसे कह सकते हैं कि जनाब ये राम की जन्मभूमि है? ये वो सेकुलर का बेनकाब चेहरा है जो हम देख रहे हैं। और ये सेकुलरिज्म साजिश है, साजिश के अलावा कुछ नहीं। वो मजबूत मजहबी तबके जो अपने मजहबी ख्यालात और अपने मजहबी रुझानात वो दूसरे ममालिक पे, दूसरे लोगों पे जब वो मुसल्लत करने लगते हैं, तो फिर वो सेकुलरिज्म का और लादीनियत का नारा लगाते हैं और फिर वो मैदान में आते हैं। मैं खबरदार करता हूं आपको, तमाम नौजवान आने मिल्लत को, अपने तमाम भाइयों को, के बॉलीवुड के और भारत के उस गंदे और मकरूह सेकुलरिज्म के नरगे में माताओं, उनकी यह मकरूह मोहब्बत जिसकी बुनियाद एक जिन्स से शुरू होती है, जिन्स पे खत्म हो जाती है, जिन्स पे इब्तदा होती है, जिन्स पे इंतहा होती है, यह मोहब्बत का लानत भरा चेहरा है, यह मोहब्बत का करामत भरा चेहरा नहीं है, यह आपके ईमान को खत्म कर रही है, यह आपके यकीन को खत्म कर रही है, यह आपके दीन को खत्म कर रही है। और इसलिए, और अगर आप मजीद देखना चाहते हैं इस मोहब्बत का समर, तो मैं उनको कहता हूं, ओ बॉलीवुड के परवरदो, इसको पालने वालों, जरा अपने जमीर के अंदर झांक कर देखो, ये कौन सी मोहब्बत है जो तुम कश्मीर के अंदर कर रहे हो? 5.5 लाख मुसलमान इस 63-64 साल के अरसे के अंदर शहीद किए गए, और 64 साल के जो अगर आप हर एक दिन का अगर आप हिसाब लगाएं और हर एक दिन का आप घंटा निकालें, तो 64 साल के 5.5 लाख घंटे बनते हैं और 5.5 लाख शहादतें हो चुकी हैं कश्मीर के अंदर। यह तुम्हारी जमहूरियत, यह तुम्हारा सेकुलरिज्म, यह हर घंटे के बदले एक इंसानी खून पी रहा है, यह हर घंटे के अंदर एक इंसानी जान ले रहा है। और अब मैं समझता हूं कि हमारे हुक्मरानों को, हमारे पॉलिसी साजों को, हमारे थिंक टैंक्स को इस बात को समझ लेना चाहिए कि ये बुनिया जिस पे हमने 1000 साल तक हुकूमत की, जिसके सर को हमने तौहीद के सामने झुका के रखा, दरमियान में
انہوں نے اگر کوئی اکبر خریدا بھی تو مجدد الف ثانی نے جا کے اس کی سرکوبی کر دی، اور پھر اگر کوئی تحریک وہ دارالشکوہ نے اشتراک ادیان کے نام پہ اٹھائی تو اسے اورنگزیب کی تلوار نے سلطان العارفین کی نگاہ کرم کے ساتھ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ اور میرے حکمرانوں، اور میرے پالیسی سازوں، اور میرے ملک کے تھنک ٹینکس، میں بتا دوں یہ وہ بنیا ہے جو مذاکرات کی بات کر کے آپ کو دھوکے میں رکھتا ہے، پیچھے سے بلوچستان پہ حملہ کرتا ہے، ادھر سے افغانستان میں 17 کونسل خانے بنا کے ہمارے وفاق کو پارا پارا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کشمیر کا مسئلہ کبھی بھی مذاکرات کے ذریعے حل نہیں ہو سکتا، کبھی بھی ٹیبل پہ حل نہیں ہو سکتا، آج ہو، کل ہو، 10 سال بعد ہو، میں یہ بات کہہ رہا ہوں، آپ یاد رکھیے، جب بھی کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا وہ زور بازو سے ہوگا، وہ قوت بازو سے ہوگا، قوت بازو کے بغیر کشمیر کا کوئی حل نہیں نکل سکتا۔ اور اسی طرح فلسطین کا جو مسئلہ ہے، مسلمانوں کے قبلہ اول پہ جو یہودی اسٹیبلشمنٹ نے حملے کی سازش رچائی اور اس کا بیشتر حصہ مسجد اقصی کا شہید کر دیا گیا، اور آج وہاں پہ مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی جاتی ہے اور انہیں محصور کر کے رکھ دیا گیا، فلسطین کی اسٹیبلشمنٹ ہو یا انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ ہو یا امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ ہو یا روس کی اسٹیبلشمنٹ ہو، دنیا کی کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ زبان کی بات نہیں مانتی۔ کیوں؟ کہ ہمارے دانشوروں نے یہ کہہ دیا تھا کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اور اس لیے کسی نے کیا خوب کہا تھا، اگر کشمیر لینا ہے سومناتی بت گرانا ہے، وہی غازی، وہی حیدر، وہی افغان پیدا کر۔ میرے بھائیوں اور بزرگوں، یہ میں بالخصوص اپنے نوجوان بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ میری بات کو نہیں مانتے، نہ مانیے، میں اپنی بات کے نہ ماننے والوں پہ کفر کا فتویٰ نہیں لگایا کرتا۔ آپ جائیے، آپ اپنی آزاد تحقیق کیجئے، آپ اپنی آزاد ریسرچ کیجئے، اور میں یہ وثوق کے ساتھ اپنے مرشد کے روبرو کھڑے ہو کے، اپنے مرشد کے آستانے پہ کھڑے ہو کے یہ کہہ رہا ہوں کہ جب بھی نتیجہ نکلے گا وہ یہی نکلے گا جو میرے مرشد کریم نے فرما دیا ہے اور جس آواز کو آج اصلاحی جماعت بلند کر رہی ہے۔ اس لیے میری یہ دعوت ہے تمام اہلیان پاکستان کو، تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو، تمام عالم اسلام کو، تمام عالم انسانیت کو میری یہ دعوت ہے کہ آئیے اور خدا را آج انسانیت کے اس پیغام کو سمجھیے کہ وفی انفسکم افلا تبصرون، میرا پروردگار کہہ رہا ہے میں تیرے اندر جلوہ فرما ہوں، اور ہم باہر بھٹکتے پھرتے ہیں، کبھی سیکولرزم کے نام پہ، کبھی سوشلزم کے نام پہ، کبھی کیپٹلزم کے نام پہ، کبھی فیوڈلزم کے نام پہ۔ ان تمام ازموں کو چھوڑو، اور جو سب سے بڑا ازم ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اے مصطفی، خاک میں اس بت کو ملا دے، نظارہ دیرینہ زمانے کو دکھا دے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے، تو مصطفی ہے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔